जुमातुल मुबारक के फ़ज़ाइल व बरक़ात बेशुमार हैं और जुमातुल मुबारक को जो नेकियां की जाती हैं उन नेकियों में से एक नेकी सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक की कसरत करना है। ये एक बहुत बड़ी नेकी है कि जो दुरूद पाक की कसरत जुमातुल मुबारक के रोज़ करता है, अल्लाह करीम उस पर कैसे इनामात की बारिश फरमाता है। हदीस तय्यबा में आता है, हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जुम्मा के रोज़ मुझ पर दुरूद पाक की कसरत करो, कि जो शख्स जुम्मा के रोज़ मुझ पर दुरूद पाक पढ़ेगा तो बरोज़े क़यामत में उसकी शफ़ाअत करूँगा। सुभान अल्लाह। और जुम्मातुल मुबारक के रोज़ जो एक ख़ास दुरूद पाक जो पढ़ा जाता है, जो बाद नमाज असर, इसकी क्या ही फ़ज़ल व बरक़ात है। हदीस तय्यबा में आता है कि जो शख्स जुम्मा के रोज़ बाद नमाज असर 80 मरतबा ये दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। हदीस तय्यबा में आता है कि हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स जुम्मा के दिन असर की नमाज के बाद ये दुरूद पाक पढ़ेगा तो उसके 80 साल के गुनाह मुआफ़ कर दिए जाएंगे और 80 साल की इबादत का सवाब लिखा जाएगा। ऐ आशिकान रसूल गौर करें, 80 मरतबा दुरूद पाक पढ़ते टाइम ही कितना लगता है। एक मरतबा ना एक मस्जिद में मैं गया तो वहाँ दुरूद पाक की दावत के हवाले से, दुरूद पाक के बयान के हवाले से गया हुआ था। तो वहाँ मैंने जो एक बात देखी जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई, वो ये कि असर की नमाज के बाद इमाम साहब ने अपने मुक्तदियों को सबको तस्बीहां पकड़वा दी। अब हर शख्स ने तस्बीह ले ली और जनाब सब ने जो है ना वो कौन सा दुरूद पाक पढ़ रहे थे, वो सारे यही दुरूद पाक पढ़ रहे थे। अब वहाँ ना एक पोस्टर भी लगा हुआ था और उस पर ये हदीस शरीफ भी लिखी हुई थी और दुरूद पाक भी लिखा हुआ था और साथ इसकी फजीलत भी लिखी हुई थी कि जो बंदा ये दुरूद पाक पढ़ेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसके 80 साल के गुनाह मुआफ़ फरमा देगा। यकीन मानिए मुझे इतना ये बात पसंद आई और मैं ये सोचने लगा कि कितना वो खुश नसीब शख्स होगा कि जिसने इस महफिल को शुरू करवाया होगा। देखिए, जब से शुरू करवाया होगा कब तक ये महफिल मुनक्किद होती रहेगी। और जब ये कहा जाता है ना कि भाई सिर्फ 80 मरतबा ही दुरूद पाक पढ़ना है, तो लोग कहते हैं भाई कौन सा ये घंटों बैठाएंगे, 80 मरतबा ही तो दुरूद पाक पढ़ना है और फिर 80 सालों के गुनाह मुआफ़ होंगे, तो लोग बैठ जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, क्या ये अच्छा हो कि आप भी ये जहन बनाएं, आप भी कोशिश करें कि आपकी कोशिश से आपके इलाके की मस्जिद में ये पाकीज़ा महफिल मुनक्किद हो। आपकी कोशिश से, आपके तरगीब देने पर हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम के उम्मती बैठें और बैठकर दुरूद पाक पढ़ें। यकीन मानिए एक मरतबा सिर्फ कोशिश करके देख लें, ये काम हो जाएगा। आप इमाम साहब से, मस्जिद कमेटी के किसी भी रुकन से बात करके देखें, खतीब साहब से बात करके देखें, मौज़िन साहब से किसी से बात करके तो देखें, कोई भी इनकार नहीं करेगा और जो है ये महफिल मुनक्किद हो जाएगी। अल्लाह ने चाहा क़यामत तक होती रहेगी। और जो इस महफिल को मुनक्किद करे उसको फजीलत क्या हासिल होती है, उसको बरकत क्या मिलती है। एक मरतबा ना मैं अपना मुल्तान का एक अंदरून का इलाका है, तो वहाँ ये मसाजिद में दुरूद पाक की महफिल मुनक्किद करवाने के हवाले से एक मस्जिद में बयान के लिए गया हुआ था। तो वहाँ भी ये तरगीब दी कि भाई आप जो है वो हर जुम्मतुल मुबारक को बाद नमाज फजर या असर किसी भी नमाज के बाद 12 मिनट जो है वो बैठकर दुरूद पाक इज्तिमाई तौर पर दुरूद पाक पढ़े। इसकी बरकतें बहुत ज़्यादा हैं कि हदीस तय्यबा में आता है कि जब कोई कौम इकट्ठे बैठकर मुझ पर दुरूद पाक पढ़ती है तो फरिश्ते उनको उनके कदमों से लेकर आसमानों तक घेर लेते हैं। उनके पास सोने के कलम और चांदी के कागज़ होते हैं, चांदी के वर्क होते हैं और वो हाज़रीन महफिल का पढ़ा गया दुरूद पाक लिखते हैं और उन्हें और ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की तरगीब देते हैं। कहते हैं कि और ज़्यादा पढ़ो कि अल्लाह ताला तुम पर और ज़्यादा करम फरमाए। और हदीस तय्यबा में आता है कि अल्लाह के कुछ सियाह फरिश्ते हैं जो ज़मीन पर चलते फिरते हैं। जब वो किसी मजलिस के पास से गुजरते हैं तो एक दूसरे से कहते हैं बैठो बैठो। जब हाज़रीन महफिल दुआ मांगते हैं तो ये आमीन कहते हैं। जब हाज़रीन महफिल दुरूद पढ़कर फारिग हो जाते हैं तो फरिश्ते एक दूसरे से कहते हैं कि इनके लिए
خوش بختی ہے، خوشخبری ہے کہ یہ اپنے گھروں کو بخشے ہوئے جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو پتہ چلا اجتماعی طور پر درود پاک پڑھنا یہ بندے کی مغفرت کا ذریعہ بنتا ہے۔ تو میں بیان کے لیے گیا ہوا تھا، تو بیان کے بعد جب میں فری ہوا تو ایک بھائی مجھے ملے اور کہنے لگے کہ ماشاءاللہ بہت اچھی دعوت آپ نے پیش کی کہ اجتماعی طور پر بیٹھ کر درود پاک پڑھا جائے، ہفتے میں کوئی ایک دن مخصوص کیا جائے اور اس کی کسی ایک نماز کو متعین کر کے بالخصوص اس نماز کے بعد 12 منٹ جو ہے وہ 10 منٹ 15 منٹ بیٹھ کر درود پاک پڑھایا جائے، تو بڑا ہی یہ فضیلت والا عمل ہے۔ میں ایک شخص کو جانتا ہوں کہ وہ بھی یہ کام کیا کرتا تھا، تو جب اس کا انتقال ہوا تو اس کے انتقال کے بعد اہل محلہ میں سے کسی نے اسے خواب میں دیکھا، پوچھا ما فعل اللہ بک، تو اس مرحوم شخص نے کہا کہ وہ جو حضور کی محفل سجاتا تھا، جو لوگوں کو بٹھا کر حضور پر درود پاک پڑھواتا تھا، اس محفل کے لیے گھر سے جو 2 سیر چاول پکا کر لاتا تھا، اللہ تبارک و تعالی نے اس کی برکت سے میری مغفرت فرما دی۔ سبحان اللہ۔ تو پتہ چلا یہ عمل وہ عمل ہے کہ جو بندے کی مغفرت کا ذریعہ بنتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہمارے دلی گیٹ ملتان میں ایک مسجد ہے، ابھی پچھلے دنوں میں بھی میں وہاں گیا ہوا تھا اور کچھ سالوں پہلے بھی وہاں جانے کی سعادت نصیب ہوئی تھی۔ ہر جمعۃ المبارک کو بعد نماز فجر وہاں اجتماعی طور پر درود پاک پڑھنے کی محفل منعقد ہوتی ہے، اور جو شخص جو اس محفل کو منعقد کرتے ہیں 19 سال سے وہ اس محفل کو منعقد کر رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ میں یہ جو محفل ہے اپنی والدہ مرحومہ کی احصال ثواب کی نیت سے یہ محفل منعقد کرتا ہوں کہ حضور کے امتی درود پاک پڑھتے ہیں، جہاں ان کو برکتیں ملتی ہیں وہیں میری والدہ کو بھی اس کا ثواب ملتا ہے۔ تو دیکھیں یہ ہے اولاد، یہ ہے مخلص اولاد۔ ہم تو اپنے والدین کو بھول جاتے ہیں تو دیکھیں آپ بھی یہ نیت کریں کہ آپ بھی اپنی قریبی مسجد میں، اور جہاں تک دیکھیں اللہ تعالیٰ کرم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے نصیب میں یہ توفیق اور خوش بختی لکھ دے، کاش اللہ کرے کہ آپ کا بھی یہ ذہن بن جائے کہ جب تک آپ کے ساتھ سے ہیں آپ یہ درود پاک کی محفل منعقد کرواتے رہیں گے۔ دیکھیں حضور نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں اب حضور کے امتیوں کے اعمال جو ہیں وہ صبح اور شام کو پیش ہوتے ہیں۔ حضور سب جانتے ہیں کہ کون سا امتی کون سا کام کر رہے ہیں۔ جب اس طرح کے کام جب دیکھتے ہیں، جب حضور کو پتہ چلے گا کہ آپ کا امتی آپ پر درود پاک پڑھنے کی محافل منعقد کروا رہا ہے، تو حضور کو کتنی اس بات سے خوشی ہوگی۔ اور تصور کریں کہ حضور نبی پاک علیہ السلام کتنی خصوصی توجہ اس غلام پر فرمائیں گے۔ میں بھی ایک عرصے سے یہ کام کر رہا ہوں، تصور کریں کہ مجھ پر کتنے انعامات کی بارشیں ہوئی ہوں گی۔ الحمدللہ 2 مرتبہ تو مجھے مدینہ شریف حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے، اور اس کے علاوہ اتنی برکات ملی ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ آپ بھی یہ ذہن بنائیے، کوشش کیجئے، خصوصاً میرے وہ ائمہ کرام جو مجھے سن رہے ہیں، اور وہ دوست احباب کے جن کے چینلز ہیں اور اسلامک چینلز ہیں، اور وہ ائمہ کرام جو مجھے سن رہے ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ آپ جو ہے وہ اس مبارک کام کا آغاز کریں، اپنے دوستوں کو شامل کریں، اور کوئی ہدف جو ہے وہ ایک مقرر کر لیں، کوئی بھی عدد متعین کر لیں کہ میں 63 مساجد میں حضور نبی پاک علیہ السلام پر درود پاک پڑھنے کی یہ محفل منعقد کرواؤں گا، یا 12 مساجد میں، یا 112 مساجد میں، یا 92 مساجد میں، یا 141 مساجد میں یہ درود پاک پڑھنے کی محفل منعقد کرواؤں گا۔ ایک دفعہ میں ایک مسجد میں بیان کے لیے گیا ہوا تھا، تو وہاں جب ترغیب دی تو جہاں اور بہت سارے عاشقان رسول نے نیت کی، وہاں ایک بھائی کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میں نیت کرتا ہوں کہ 63 مساجد میں حضور پر درود پاک پڑھنے کی محفل منعقد کرواؤں گا۔ یہ بہت بڑا کام ہے، بہت بڑا کام ہے۔ آپ سوچ نہیں سکتے کہ یہ کتنا بڑا کام ہے۔ یہ آپ کی دنیا بھی سنوار دے گا اور آپ کی آخرت بھی سنوار دے گا، اور آپ کو حضور کے محبوب غلاموں میں شامل کر دے گا۔ تو نیت کیجئے کہ اس مبارک کام کو ضرور کیجئے گا، اور خصوصاً جن میرے دوستوں کے یوٹیوب چینلز ہیں، الحمدللہ بعض جن کے چینلز ہیں وہ بھی مجھے سنتے ہیں الحمدللہ، تو آپ سب کی خدمت میں بھی عرض ہے کہ آپ بھی اپنے چینلز پر اس طرح کی ترغیبات کا سلسلہ شروع کریں، اور آپ بھی کوشش کریں کہ درود پاک کی یہ جو محافل کا ہم نے سلسلہ شروع کیا ہے، اللہ کرے کہ دنیا کی سب مساجد میں یہ نظام رائج ہو جائے، اور ہماری ہر مسجد میں ہر جمعۃ المبارک کو بعد نماز فجر یا بعد نماز عصر 12 منٹ 10 منٹ یا 15 منٹ اجتماعی طور پر
درود پاک پڑھنے کی محفل منعقد ہو اور سب اکٹھے بیٹھ کر حضور نبی پاک علیہ السلام پر درود پاک کے نذرانے پیش کریں، یا جمعۃ المبارک کو بعد نماز اثر 80 مرتبہ یہ درود پاک پڑھنے کی ترغیب دلائی جائے اور سب کو بٹھا کر 80 مرتبہ یہ درود پاک پڑھایا جائے، تو دونوں کام ہی ہو سکتے ہیں۔ تو دعا ہے کہ اللہ کریم جو اس کام کو کرنے کی نیت کرے، اللہ کریم اسے حضور نبی پاک علیہ السلام کی زیارت نصیب فرمائے، اس کا خاتمہ ایمان پر فرمائے، اس سے ایمان کی حالت میں موت نصیب فرمائے، اس کی بے حساب بخشش و مغفرت فرمائے، آمین بجائے خاتم النبیین و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا کہ جتنے بھی عاشقان رسول تک پہنچے گی وہ اس درود پاک کو پڑھیں گے، اپنی مساجد میں درود پاک کی محافل منعقد کریں گے۔ آپ کے کلک سے جتنی بھی مساجد میں درود پاک کی محافل منعقد ہوں گی، جب تک ہوتی رہیں گی آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔